السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. فضيلة مآب حضرت مولانا شاہ محمد افضل الدین جنیدی حفظہ اللہ المعروف سلال بابا، دیگر گوشہ درود میں درود و سلام کی ڈالیاں نشاور کرنے والے قابل قدر شرکا، اللہ کے حبیب، انبیاء کے خطیب، زخم خدا، انسانیت کے طبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیے درود و سلام نچھاور کرنا یقیناً دنیا اور آخرت کی سعادتوں کا خزانہ حاصل کرنا ہے. حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے قرب خاص سے مالا مال ہونا ہے. امام الانبیاء سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی ہے: ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاح، کہ بے شک بروز محشر قیامت کے دن بلا شبہ سب سے زیادہ میرے قریب وہ ہوں گے جو بکثرت مجھ پر ہدیے درود و سلام پڑھتے ہوں گے. ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاح، کہ بے شک تمام لوگوں میں سب سے زیادہ قریب قیامت کے دن مجھ سے وہ ہوں گے جو مجھ پر کثرت سے درود و سلام پڑھتے ہیں. تو کثرت سے درود و سلام پڑھنے والوں کو نبی کریم علیہ السلام نے اپنے قرب خاص کی بشارت اور خوشنودی عطا فرمائی ہے، وہ بھی قیامت کے اس دن جس دن قرآن کہتا ہے کہ فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ، کہ جب سور پھونکا جائے گا کہ اس دن ایمان نہ لانے کی وجہ سے اللہ کا غضب یوں ہوگا کہ نہ کسی کا خاندان پوچھا جائے گا، نہ منصب پوچھا جائے گا، اور وہ دن جدائی والا دن ہوگا، اس کو یوم الفصل کہتے ہیں، ایک دوسرے میں علیحدگی پیدا کرنے والا دن ہوگا. لیکن کثرت سے درود و سلام پڑھنے والے خوش نصیبوں اور سعادت مندوں کو رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں اپنے سب سے زیادہ قریب آؤں گا اور ان کو میرے قرب سے نوازا جائے گا. سیدی شیخ الاسلام عارف باللہ امام محمد انوار اللہ فاروقی بانی جامع نظامیہ قدس اللہ سرہ العزیز نے آیت درود و سلام کی تفسیر بیان کرتے ہوئے انوار احمدی میں عظیم نکات سپرد قرطاس کیے ہیں کہ بے شک اللہ اس کے تمام فرشتے نبی کریم علیہ السلام پر درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والو، تم بھی حضور علیہ السلام پر درود بھیجو اور خوب خوب سلام بھیجو، جیسا کہ سلام بھیجنے کا حق ہے. اس کے ضمن میں آپ نے فرمایا کہ دیکھیں، اللہ نے فرشتوں کا ذکر کیا جنہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا، تو فرمایا فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ، تو تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا. تو وہ فرشتے بھی اللہ ہی کے ہیں، کسی اور کے تو نہیں ہیں، مگر اللہ نے ان کو اللہ کے فرشتے سجدہ کیے کہہ کر نہیں بیان کیا، بلکہ فرمایا کہ اللہ کے، بلکہ فرمایا تمام فرشتوں نے سجدہ کیا. فَسَجَدَ مَلَائِكَتُهُ، اس اللہ کے فرشتوں نے سجدہ کیا، یوں نہیں کہا بلکہ فرمایا تمام فرشتوں نے سجدہ کیا. مگر وہی فرشتے حضور پر درود بھیج رہے ہیں، تو اللہ اس صفت سے ان کا تذکرہ کرنا چاہا تو یہ بھی کہہ سکتا تھا اِنَّ اللَّهَ وَالْمَلَائِكَةَ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِي، بے شک اللہ اور فرشتے نبی پاک پر درود بھیجتے ہیں، مگر اس کے بجائے فرمایا اِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں نبی کریم علیہ السلام. تو اللہ نے ان فرشتوں کو اپنی طرف نسبت کر کے بیان فرمایا. تو پھر شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ یہاں نقطہ بتلاتے ہیں کہ نسبت کس لیے کی گئی. کبھی نسبت ملکیت کو بتانے کے لیے کی جاتی ہے کہ فلاں کے ہے کا مطلب فلاں کی ملکیت ہے،
فلاں کی پراپرٹی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو فرمایا بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پاک علیہ السلام پر درود بھیجتے ہیں, تو فرشتے تو اس کے ہیں کہہ کر بیان کیا. یہ اللہ کی ملکیت کو بتانے کے لیے ہے, یہ کیا مطلب ہے؟ تو فرماتے ہیں کہ یہ تو ایسی بات ہے, اللہ کی جو ملکیت میں ہے ہی ہے, وہ آسمان و زمین سب کا اللہ ہی مالک ہے, فرشتے بھی اللہ ہی کی ملکیت میں ہے, اللہ ہی کی مخلوق ہے, مگر اس کے لیے نسبت کی کیا ضرورت تھی؟ ویسے بھی معلوم ہی ہے فرشتے کسی اور کے تو نہیں ہوتے, اللہ ہی کے ہوتے ہیں. تو یہ نسبت نسبت تملیک نہیں ہے, یہ نسبت تشریف ہے, اضافت تشریف ہے, یعنی ان کی عظمت اور شرافت و بزرگی کو ظاہر کرنا تھا کہ تم ویسے بھی تو بے گناہ نورانی مخلوق ہو, مگر میرے حبیب پاک پر درود بھیج رہے ہو, تو میں فرشتے کہہ کر نہیں بیان کرتا ہوں, میرے فرشتے کہہ کر. اس کے ذریعے سے پامی جامعہ نے سمجھایا جو بھی بندہ حضور کا امتی محبت و عقیدت سے درود پڑھتا ہے وہ اور نہیں ہوتا, درود کی وجہ سے اس کی نسبت بارگاہ مصطفی بھی سے نہیں بارگاہ خداوندی سے قائم ہوتا, یعنی قرب خدا بھی ملتا ہے قرب مصطفی بھی ملتا ہے. فرشتوں کو بھی اللہ نے اپنے فرشتے کہہ کر بیان کیا, تو یہ شرف ہے, یہ سعادت ہے. میں دل کی گہرائیوں سے ہمارے سراج بابا کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, ان کے والد بزرگ دامن برکات مولانا علیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس نورانی سلسلے کے فیوز و برکات سے ہمیں اور امت مسلمہ کو مالا مال کرے, بلکہ تمام عالم انسانیت کو مالا مال کرے, اور جملہ بلاؤں اور وباؤں کا اس درود پاک کے مزید فکر کی برکت سے خاتمہ فرمائے, اور سب کی جائز مرادیں پوری فرمائے, نیک مقاصد بر لائے. خدا یا بحق بنی فاطمہ یہ برقول ایمان کنی خاتمہ, اگر دعوتم رد کنی ور قبول, منو دست دامان آل رسول, وصلی اللہ تعالی على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين, والحمد لله.